یہ باغ سوپک سارا نمائندان یک بور گوارا نہ کرتا کہ میں دب جنم پر معصوم زاگان ہیشا ہوتی آپ ہے اما کلی تھا تی آپ ہے وقت سسٹم ہوتی بال کا بل اللہ زندگی دات انشاءاللہ خدا آپ کا انشاءاللہ شان انشاءاللہ بور بمائے سولر انشاءاللہ اللہ زندگی دات شرح اللہ آپ کا انشاءاللہ جلد از جلد شرح شان آپا نے مسئلہ ہمارا کلیے تھا انشاءاللہ اللہ کریم زاگ یہ معصوم زاگ بجائے ریڈیو نے دستہ کرنا گا شان دستہ کتاب بھی یہ اسکول ابرون بوانت شان ضرورت نہیں کہ بیائیں تافہ ڈولائیب کرنا شدہ دورم بارن تو دا پوتی کی سارے